अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपका मेज़बान फैसल दुरानी अपने साथी सैयद कैसर इकबाल के साथ आपको खुशामदीद कहता है। नाजरीन, आज फिर हम लाइव स्टॉक के हवाले से प्रोग्राम कर रहे हैं और इस प्रोग्राम में हम बताएंगे कि किस तरह से बहादुर नगर फार्म पे तैनात मुख्तलिफ अफसरान ने, ज़राअत अफसरान ने, वेटनरी डॉक्टर्स ने किस तरह करप्शन का बाजार गर्म कर रखा है, किस तरह लूट मार जारी रखी है और किस तरह से वो हुकूमती खजाने को नुकसान पहुंचा रहे हैं। ये वो लोग हैं जिनको कोई पूछने वाला नहीं है, जो ताकत के नशे में चूर हैं, और अगर इनसे कोई पूछता है तो मुख्तलिफ सियासतदान और ब्यूरोक्रेट्स जो इनकी पुश्त पनाही पर हैं वो लोग इनको बचा लेते हैं। लेकिन ये प्रोग्राम शुरू करने से पहले मैं ये चाहूँगा कि कैसर साहब आपको एक ऐसी खबर के हवाले से बताएं जो कि हमने ब्रेक की थी और उस पर सुप्रीम कोर्ट ने एक्शन लिया। जी कैसर साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुरानी साहब, मैं आपकी इस बात को आगे बढ़ाऊंगा जो आपने कहा कि ताकत के नशे में चूर। नाज़रीन, ताकत के नशे में चूर एक ऐसे शख्स की दास्तान जो हमने यहाँ पर अपने प्रोग्राम में दोहराई और उस दास्तान को सामने लेकर आए। ताकत के नशे में चूर एक शख्स ने, कुछ लोगों ने मिलकर विहाड़ी में मकीम एक इमाम मस्जिद को कत्ल करवा दिया और कत्ल करने के बाद वो लोग ताकत के नशे में चूर और पैसे की रेल पेल की वजह से पुलिस को खरीदने में कामयाब रहे। मुबैना तौर पर कत्ल किया गया और पुलिस को पैसा देने के बाद अपने आप को बड़े आराम से, सुख से, चैन से जिंदगी गुजारने का मौका दे दिया गया। लेकिन रॉयल न्यूज की तरफ से कड़वा सच प्रोग्राम करने की वजह से जब कड़वा सच प्रोग्राम ऑन एयर हुआ और लाइव इसको देखा गया, अरबाब अख्तियार की आंखें खुली और उनके कानों में ये जब बातें पहुंची तो उन्होंने इस पर एक्शन लिया। लेकिन अरबाब इख्तियार किसने एक्शन लिया? सुप्रीम कोर्ट ने। सुप्रीम कोर्ट ने एक और दास्तान जो है उसको सामने लेकर आया और सुप्रीम कोर्ट ने इस गरीब इंसान जो कि इमाम मस्जिद थे उनके कत्ल को छुपने ना दिया और आज उसके ऊपर एक्शन ले लिया और पुलिस की फिर दौड़ें लग गई। लेकिन हुआ ये कि पुलिस ने कल फिर उन लोगों को, जैसे ही कोर्ट ने ऑर्डर लिया और कोर्ट ने ऑर्डर दिए कि फौरी तौर पर इनको अरेस्ट किया जाए, तो पुलिस जो कि ताकत में नशे के ताकत में चूर लोग थे, उनसे पैसा लिया हुआ था, उनसे फिर साजबाज करने के लिए दौड़ पड़ी और इन गरीब आदमियों के ऊपर फिर से एक दफा फिर उनके ऊपर जो है वो दबाव डाल रही है कि आप लोग जो है वो हमारे साथ ताउन करें और कोर्ट में जाकर किसी किस्म का हमारे खिलाफ बयान न दें। आइए देखते हैं इस हवाले से एक रिपोर्ट कि क्या कहते हैं उस शख्स के हवाले से जो कि कत्ल कर दिया गया। बेगुनाहों का खून सर चढ़कर बोलता है। खुदा की लाठी बे आवाज होती है मगर मजलूम की आवाज दब नहीं सकती। अल्लाह के घर देर तो हो सकती है मगर अंधेर नहीं। रॉयल न्यूज पर इमाम मस्जिद के कत्ल की खबर नशर हुई तो चीफ जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी ने अज खुद नोटिस ले लिया। जालिमों को अपनी गर्दनों में फंदा महसूस हुआ तो उन्होंने सियासी वडेरों के साथ मिलकर मुद्दई से जाली सुलहनामा लिखवा लिया और पुलिस के हाथ भी गर्म कर दिए। पूरा साफ सरापा एहतजाज है कि उन्हें इंसाफ कब मिलेगा। चक नंबर 158 WB जिला बहाड़ी के इमाम मस्जिद कारी यूनस को 27 जून 2012 को 62 अफराद कारी हनीफ, हाफिज शमशाद और हनीफ ने मुबैना तौर पर जहरीली गोलियां खिलाकर मौत के घाट उतार दिया। पुलिस ने अपनी दिहाड़ी लगाई और उसकी पुष्ट पर खड़े हुए बाअसर अफराद वडेरे जो इंसाफ की राह में रुकावट बन गए। तीनों मुल्जिमान को गिरफ्तार कर लिया लेकिन गिरफ्तारी जाहिर नहीं की गई। SHO थाना टिब्बा सुल्तानपुरा असलम खुमन, साबिक नाजिम और मेंबरान असम्बली ने मुबैना तौर पर मकतूल के भाई पर दबाव डाला और सुलहनामे पर दस्तखत करवा लिए। पेपर पर लिखा था कि मुल्जिमों ने उसके भाई को जहर नहीं दिया और हलफनामा चहेतों की पंचायत में भी पढ़कर सुना दिया। क्या मकतूल के भाई का इसरार है कि यह सुलहनामा हकायक के बरक्स है। रॉयल न्यूज से बातचीत करते हुए कहा कि पुलिस और सियासी वडेरों ने मुझसे धोखा किया, कोई हलफनामा दिया ना ही पंचायत हुई। मज़कूरा तीनों मुल्जिम मेरे भाई के कातिल हैं। चीफ जस्टिस मुझे इंसाफ फराहम करें।
नाज़रीन, आपने देखा कि अल्लाह के घर में देर है लेकिन अंधेर नहीं है, और इस अंधेर को आप देख सकते हैं कि ये अंधेर नगरी कब तक, ये अंधेर नगरी में बसने वाले लोग जो हैं लोगों को अंधेरों में धकेलते चले जाएंगे। एक ना एक दिन रब ताला की लाठी जो कि बे आवाज़ है वो ज़रूर पड़ती है, और जब वो पड़ती है तो फिर सारी दुनिया एक तरफ और रब ताला की आवाज़ एक तरफ। आज भी हम जो प्रोग्राम कर रहे हैं कड़वा सच, ये कल भी हमने ये प्रोग्राम किया था, आज भी इसी पे प्रोग्राम है, इंशाल्लाह कल भी हम इसी हवाले से प्रोग्राम करेंगे। फैसल दुरानी आपके लिए लेकर आए हैं बहुत सारी ऐसी बातें जो कि आपके सामने नहीं थी, लेकिन आज फिर आपके सामने आएगी वो तफसीलात। फैसल दुरानी साहब, जो तफसील लोगों के इल्म में नहीं है, जो लोग नहीं जानते, बल्कि यहाँ तक कि जो लोग इसमें इन्वॉल्व हैं वो भी भूल चुके हुए हैं अपनी कारस्तानियां करने के बाद कि भाई हमने कितनी छुट्टियां ली, कितने फार्म हाउस में कितनी भैंसे खा गए, कितना दूध कम कर दिया, क्या कुछ कर दिया, कहां से पैसा कौन डाले इस्तेमाल कर रहा है, कौन गाड़ियां इस्तेमाल कर रहा है, कोई पेट्रोल खा रहा है, कोई कुछ कर रहा है। बात कीजिए ताकत के नशे में चूर, ये जो लाइव स्टॉक के उन ऑफिसरान के खिलाफ बात जो जा रही है उसके हवाले से जरा बताइए आवाम को कि क्या कहना चाहेंगे आप बहावल नगर फार्म के हवाले से। कैसा साहब, बात ये कि मैं सबसे पहले तो ये बताना चाहता हूँ कि ये जो बहावल नगर ओकाड़ा में इनका लाइव स्टॉक का फार्म है, ये 1180 एकड़ जमीन है जो कि मुख्तलिफ खानदानों को, 80 के करीब खानदान है जिनको 3 साल के लिए ठेके पर दी जाती है। और ये जो ठेका ये पहले 2800 रुपया एकड़ हुआ करता था। अच्छा। लेकिन उसके बाद जनरल परवेज मुशर्रफ के दौर में ये जो 2800 की रकम है इसको बढ़ा के 7000 रुपया फिक्स कर दिया गया। हालांकि ये जो 7000 रुपया का ऐसा फिक्स किया है ना, ये भी गलत है, क्योंकि फार्म के बिल्कुल साथ जो जगह है वो 40 से 50 हजार फी एकड़ जो है वो ठेका जमीन का, यानी कि 6000 और 7000 कहाँ और कहाँ 40 से 50 हजार। ठीक जी हाँ। और जी नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद है डॉक्टर अशरफ, हम उनसे बात करना चाहेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर अरशद साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, हमें आपकी तशरीफ हमारे साथ ज्वाइन होने का बहुत बहुत शुक्रिया आपका। हम आज बात कर रहे हैं प्रोग्राम कड़वा सच में, हम ये बात कर रहे हैं लाइव स्टॉक के हवाले से। तो लाइव स्टॉक के हवाले से जो करप्शंस हैं, जो मामलात हैं, जो तरह तरह के मसले मसाइल हैं, उनके बारे में कोई आप रोशनी डालेंगे? नहीं, किस करप्शन के हवाले से बात करना चाहते हैं? डॉक्टर साहब मैं आपसे ये पूछना चाहता हूं कि जो आपका बहादुर नगर में जो फार्म है, उस फार्म में बेइंतहा बदउनवानियां और बेकायदगियां हो चुकी हैं। अगर पिछले अदवार में जो है वहां पर दूध जो था उसका और दूसरी जो भैंसे थी, गाय थी, जिसकी आप प्रोडक्शन करते हैं, वो यकदम कम हो गई है। वहां पर जो दरख्त थे वो चोरी हो गए। वहां पर जो आप जमीन जो है वो मुख्तलिफ मज़ारों को दी जाती है, उसकी रकम कम कर दी गई। इस हवाले से देखिए जी, बात यह है कि ये एक बहुत बड़ा अलमिया है कि वहाँ एक बहुत दयानतदार आदमी डॉक्टर रशीद की शक्ल में एक डायरेक्टर मौजूद था और एक इंतहाई ईमानदारी से वो सिस्टम चला रहा था। तो शायद इस मुल्क की बदकिस्मती है कि कोई दयानतदार आदमी है, वो उसका ये जुर्म बन जाता है कि वो दयानतदारी से काम करता है, और उसको उसकी दयानतदारी की ये सजा मिली कि वो बंदा 2 महीने जेल में रहा और कोई बंदा भी उसकी बात सुनने के लिए तैयार नहीं था। और आगे से मैं और आपको एक बात खूबसूरत कहूँ कि दोबारा उसकी गिरफ्तारी के दोबारा ऑर्डर कर दिए गवर्नमेंट ने। ना तो डायरेक्टर एंटी करप्शन बात सुनते हैं। मैं डायरेक्टर एंटी करप्शन साहब से मिला, डीजी साहब से, मैंने कहा मैं एज ए एसोसिएशन और काउंसिल का प्रेसिडेंट ऑन ओथ कहता हूं कि डॉक्टर रशीद की मैं और देता हूं कि वो बददियानत नहीं है, लेकिन जिस दौर में किसी की आवाज ही नहीं सुनी जाएगी तो किसको कहेंगे। और अगर दोबारा मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि एक तो मैं शुक्रगुजार हूं, आपने मेरा मौकफ लिया कि खुदारा डॉक्टर रशीद को जब हटाया गया उस वक्त की पैदावार और मौजूदा पैदावार को कंपेयर किया जाए तो आपको शायद आंखें खुल जाए और शायद किसी को शर्म आए कि कितना बड़ा जुर्म और कितना बड़ा जुल्म उस शख्स और उसकी फैमिली पे हुआ कि एक इंतहाई दयानतदार आदमी को 2 महीने जेल में रखा गया, और उसके बावजूद अब भी उसके ऊपर एक और पर्चा करके उसके जुडिशियल ऑर्डर कर दिए गए। बहुत से लोगों ने रिक्वेस्ट भी की गवर्नमेंट को कि खुदारा आपको चीजों को गौर से देखें कि एक बंदे की वहां पोस्टिंग ही नहीं है। जब पोस्टिंग नहीं है तो उसका क्या कसूर हो सकता है। लेकिन यार अफसोस है
کہ کوئی بندہ یہ بات سننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ ڈاکٹر صاحب اس سارے معاملے کے پیچھے کون سے ایسے وہ ہاتھ ہیں جو اتنے لمبے ہیں؟ میں آپ کی وساطت سے محترم چیف منسٹر پنجاب میاں شہباز شریف صاحب سے ریکویسٹ کروں گا کہ میاں صاحب آپ کی گڈ گورننس کے ہم بڑے قائل ہیں، خدارہ اس فارم پہ توجہ دیں اور دیکھیں کہ جو بندہ وہاں موجود نہیں ہے اس کو 2 مہینے جیل میں رکھا گیا، جس بندے کے دور میں پروڈکشن 3 گنا زیادہ تھی اس کو 2 مہینے جیل میں رکھا گیا، جس کے بعد پیسے نہیں تھے اپنی ضمانت کروانے کے لیے، اس سے دیانتداری کہاں سے، دیانتداری کا کیا اور معیار ہوگا کہ اس بندے کے بعد ضمانت کے لیے پیسے نہیں تھے؟ ڈاکٹر صاحب میں پھر اپنا سوال دہرا رہا ہوں، میں یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں آپ سے کہ اس سارے المیے کے پیچھے کون سے ایسے لمبے ہاتھ ہیں جو کہ اس بندے کے خلاف اس طرح کام کر رہے ہیں؟ یہ ایک برا ایک سیاسی نظام ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ سب کو پتا ہے، اس کو کسی کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو سیاسی نظام میں تو وزیر اعلیٰ صاحب ہیں جن کو آپ گزارش کر رہے ہیں۔ اکاڑا شہر کے ہر بندے کو پتا ہے کہ اس کے پیچھے کون سا ہاتھ ہے۔ یار ایک بندے نے 4 دفعہ درخواست دی چیف سیکرٹری صاحب کو کہ خدا را میری انکوائری ڈسٹرکٹ اکاڑا سے بدل کے کسی اور جگہ لگا دیں، کوئی بندہ لاہور سے انکوائری کر لی، کتنا ظلم ہے کہ اس کی یہ بات بھی نہیں سنی جا رہی کہ اس کی انکوائری چینج کر دیں۔ اچھا اس سے پتہ چلتا ہے کہ کتنے بڑے لمبے ہاتھ ہیں ایک پولیٹیکل سسٹم کے، کہ ایک بندے کی دیانتداری اور ایمانداری جس کے ہر لائف اسٹائل کا ہر سیکٹر اس کا قائل ہے، لائف اسٹائل کا ہر بندہ اس کا قائل ہے، لیکن اس کی کوئی بات سننے کے لیے۔ اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا، کیونکہ آپ ویٹنری ایسوسی ایشن کے صدر بھی ہیں، آپ یہ بتائیے گا کہ ایک ایسا آدمی، دیکھیں نا میں نے تو پہلے دن بھی اپنے پروگرام میں کہا تھا کہ اس ڈپارٹمنٹ میں انتہائی نیک اور دیانتدار افسران بھی موجود ہیں۔ ایک بات میں بھی جانتا ہوں، یہ سچویشن ہے، نیک اندر ہے اور وہاں پہ وہ اب صبح میں ریکویسٹ کروں گا ڈی جی اینٹی کرپشن کی کہ صبح جا کے ٹیم بھیجیں، اپنی اینٹی کرپشن کی ٹیم بھجوائیں اور جا کے وہ پہلی پروڈکشن پہلے پروجیکٹس کو، اور اب جب سے وہ چھوڑ کے آئے تو وہ کمپیئر کریں، اس کے بعد اب کسی کو اندر دیں۔ دیکھیں ڈاکٹر صاحب یہی بات میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ وہ لوگ جو انوالو ہوگا اللہ تعالیٰ اسی جہان میں ان سے۔ اچھا ڈاکٹر صاحب میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ جو لوگ اس وقت وہاں پر تعینات ہیں، میرے علم میں ہے، جب بھی میں آپ کو بتاتا ہوں کہ کن لوگوں نے جو ہے وہ سرکاری گاڑیاں جو ہیں، جو اس وقت وہاں پر ڈائریکٹر ہیں فیاض صاحب، اور اس کے بعد وہاں پر جو سپرنٹینڈنٹ ہیں، انہوں نے سرکاری گاڑیاں جو ان کو کہاں وہ استعمال کر رہے ہیں، مس یوز کر رہے ہیں، وہاں پر چھوٹے گریڈ کے لوگ جو ہیں وہ بڑے گریڈ کی کوٹھیوں میں رہ رہے ہیں، اور کس طریقے سے وہ لائف سٹاک کا بیڑا گرک کر رہے ہیں۔ دیکھیں میں کسی کی انٹیگریٹی پہ ڈاؤٹ نہیں کرتا، کیونکہ میرے پاس کسی کی بددیانتی کا کوئی ثبوت نہیں ہے۔ نہیں، کیا یہ بددیانتی نہیں ہے کہ آپ سرکاری گاڑیاں جو ہیں وہ بہادر نگر سے جو ہے آپ لاہور اپنے خاندان کے اوپر استعمال کریں؟ دیکھیں جی بھائی، مجھے کیونکہ اس کا نالج نہیں ہے، میں اس پہ کوئی کمنٹ نہیں کرنا چاہتا۔ جس کی اس کا نالج تھا وہ اس پہ میں نے کمنٹ کیے۔ ڈاکٹر فیاض ایک اچھا آدمی ہے، وہ میرے خیال میں بددیانت نہیں ہے۔ اچھا کیا گاڑیاں استعمال کرنا بددیانتی نہیں ہے؟ اب اس کا میرے پاس کوئی ثبوت نہیں ہے، اس پہ میں کوئی کمنٹ نہیں کرنا چاہتا۔ اچھا نہیں، ویسے میں آپ سے پوچھ رہا ہوں کہ سرکاری گاڑیوں کو اپنے گھریلو استعمال میں لانا کیا بددیانتی ہے یا نہیں؟ وہ نہیں بددیانتی ہے، اگر آپ کسی ایسی گورنمنٹ کی فیسلٹی جو آپ کو انٹائٹلڈ ہی نہیں ہے اس کو یوز کریں تو یہ بددیانتی ہے۔ کیا وہاں پر جو لوگ رہ رہے ہیں بہادر نگر فارم میں اور وہ ٹائٹلمنٹ سے زیادہ گریڈ کے گھروں میں رہ رہے ہیں، کیا یہ بددیانتی نہیں ہے؟ میرے خیال میں یہ تو گورنمنٹ کی الاٹمنٹ پالیسی، اگر کوئی گھر خالی ہے اور وہ ضائع ہو رہا ہے تو اس کو کسی کو اگر کرائے پہ دیتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ اس میں بھی گورنمنٹ کو ایک گریڈ وائز کا خیال تو رکھنا چاہیے۔ اب ڈاکٹر صاحب گریڈ 20 کا گھر جی او آر میں ہے، میں گریڈ 5 میں ہوں، تو کیا مجھے وہ گریڈ 20 کا گھر دے دینا چاہیے؟ نہیں دینا چاہیے، بالکل نہیں دینا چاہیے۔ یہ بات میں یہی بات پوچھنا چاہ رہا تھا۔ تھینک یو۔ اچھا دوسری ایک بات آخری بتا دیجیے گا، وہ یہ کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ان تمام معاملات کے پیچھے کون سے عناصر ہیں جو کہ یہ کام کر رہے ہیں؟ سر اس میں تو ایک تو وہاں پہ جو پولرائزیشن ہے اس کا بہت بڑا رول ہے کہ اپنے ہی وہ لوگ جو ہیں وہ اس میں پولرائزیشن کو یہ ساری ذرا نام لے دیجیے گا، آپ کی مہربانی ہوگی کہ کون سے لوگ ہیں۔ اچھا اس میں مجھے لوگوں کے ناموں کا تو نہیں پتا، لیکن مجھے یہ پتا ہے کہ وہاں پہ پولیٹیکل ایسی وہ ہے مافیا جو الیکشن میں انوالو ہوتا ہے اور ان کے ووٹر شوٹر ادھر ہمارے فارم پہ رہتے ہیں۔ وہی ایک کوئی اینٹی کرپشن کا کوئی انور حوالدار ہے یا پتہ نہیں وہ
मुझे स्टेट है या क्या है? जी जी, बेसिकली तो वही हमारे लिए सरदर्द बना हुआ है। मैं उससे रिक्वेस्ट भी की थी कि अनवर साहब, आप अल्लाह के बंदे, अल्लाह को जान देनी है, तहकीक सही करें आप। अगर तहकीक में कोई वाकई गुनाहगार है, वो कहते हैं गुनाहगार तो नहीं है, अच्छा जो लोग जो हैं उनकी मर्जी के बयान देते हैं उनको वो पकड़ते भी नहीं है। 13 बंदों पे पर्चा हुआ, क्या उसमें 2 ही करप्ट थे जिनको अंदर दिया गया, बाकी भी तो पर्चे में थे। डॉक्टर साहब, आप पॉलिटिकल के हवाले से बात कर रहे हैं कि पॉलिटिकल टोला इसमें इन्वॉल्व है, पॉलिटिकल माफिया इन्वॉल्व है, तो पॉलिटिकल माफिया आपसे आपकी मुराद बात करने से ये है कि वजीर आला साहब जो बैठे हुए हैं उन्हीं का ये एक टोला है? सर मुझे एक्चुअल में बताऊं, सीधी सी बात है, मुझे एक्चुअल वहां के सिस्टम का बिल्कुल नहीं पता। मुझे पॉलिटिकल, अगर आप पॉलिटिकल बात करते हैं तो ये तो पंजाब गवर्नमेंट के अंडर है, ये सारा को पॉलिटिकल सिस्टम में जो चल रहा है, ये तो पॉलिटिकल जो जितना भी है वो सारा पंजाब गवर्नमेंट के अंडर है। हाँ, तो अगर पंजाब गवर्नमेंट के अंदर है तो पंजाब गवर्नमेंट को उसको टेक केयर करना चाहिए ना जी। तो फिर आप कैसे वजीर आला से, खादमे आला पंजाब से गुजारिश कर रहे हैं कि ये बात सुनी जाए, जबकि उन्हीं के अंडर ये सारा काम हो रहा है? नहीं, मैं भी हमारे डिपार्टमेंट में एक और मसला भी हुआ था, तो जब मैंने उनको अपील की थी वजीर साहब को, तो उन्होंने एक हाई पावर्ड कमेटी बनाई हुई है और बनाई थी, और उसमें फिर उन्होंने एक्शन भी लिया और लोग रिलीज भी हुए। मैं से ये समझता हूं कि हमें किसी की नीयत पे शक नहीं करना चाहिए। वजीर आला मोहतरम से हम अपील करते हैं, सेक्रेटरी लाइफ स्टॉक से, चीफ सेक्रेटरी साहब से और डीजी एंटी करप्शन साहब से दोबारा रिक्वेस्ट करते हैं कि खुदारा एक बंदे की रिप्यूट पूरी दुनिया जानती है कि करप्ट नहीं है, वो खुदारा कहते हैं आवाज़े खलक को नकारा खुदा समझो। क्या आप इसको नकारा खुदा नहीं समझते कि बंदा है ही दयानतदार और उसको अंदर देने पे तुले हुए आप लोग? डॉक्टर अरशद साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमें ज्वाइन करने का, अपना ख्याल रखिएगा। साहब, बात यह है, इनकी इस बात से मैं इत्तेफाक करता हूँ कि मैंने अपने तौर पे जो तहकीक की है ना, कि वहां पर एक डायरेक्टर तैनात थे जिनका नाम था डॉक्टर रशीद। अब डॉक्टर रशीद का जो सबसे बड़ा जुर्म है जिसकी उनको सजा मिलनी चाहिए, वो काबिल सजा हैं, उनको मिलनी चाहिए, क्योंकि उन्होंने गैर कानूनी अलॉटमेंट्स जो हैं वो कैंसिल की, उनको सजा मिलनी चाहिए। उन्होंने क्यों की? कब्जा माफिया, जी हाँ, उन्होंने जो गैर कानूनी भर्तियां होती थी वो रोकी, उनको सजा मिलनी चाहिए। उन्होंने वहां पर, उनका सबसे बड़ा जुर्म ये है कि रेवेन्यू जो था, मैं भी अभी आगे डिटेल से बताऊंगा कि अगर रेवेन्यू वहां पर 10 लाख रुपया था तो उस रेवेन्यू को ये 50 लाख पे रह गए। ये उनका सबसे बड़ा जुर्म है। यही बात तो डॉक्टर अरशद कर रहे हैं कि अगर एंटी करप्शन को ये चाहिए, मौजूदा एंटी करप्शन को, डायरेक्टर साहब को ये सोचना चाहिए। अनवर साहब को देखेंगे, एंटी करप्शन के वहां पर अफसर अनवर साहब है, वो माशाल्लाह बड़े खाते पीते हैं, उनके पास लैंड क्रूजर है, उसके बाद वो एंटी करप्शन में देखे ना। अब वहां पर इलाका इस किस्म का है कि सियासतदानों ने भी, पटवारियों से वो पैसे लेते हैं अनवर साहब, उसके बाद पुलिस से वो पैसे लेते हैं अनवर साहब, और वहां पर सियासतदानों की पुश्तपनाही उन्हें हासिल है। और वो जो एंटी करप्शन का महकमा उखाड़े में है, उस महकमे में तो आप ये देखें कि अंधेर नगरी और चौपट राज है। मेरा ख्याल है कि वजीर आला पंजाब के पास वो अख्तियारात नहीं है जो एंटी करप्शन के पास अख्तियारात है। एंटी करप्शन जब चाहती है, जी उखाड़ा में, वो जब चाहती है, जिसे चाहती है वो उठा लेती है, क्योंकि वजीर आला सब बेचारे क्या कर सकते हैं। वो जो एंटी करप्शन के अफसरान है वो मादर पिदर आजाद है, उनको कोई रोकने वाला नहीं है। ये बात तो आपने ठीक कही दुरानी साहब। मसला ये है कि एंटी करप्शन हो या कोई और अदारा हो, लेकिन ये अदारे हमारे मुल्क के अदारे हैं। अगर इन्होंने नहीं सही होना तो फिर बाकी आम आदमी का तो अल्लाह ही हाफिज है ना। ये देखे ना, एक जीता जागता आदमी जिसको उठाकर अंदर दे दिया गया, जिसका कसूर भी कोई नहीं है, जो बेहतरीन ऑफिसर, लोगों का कहना है, हम ही नहीं कह रहे हैं, कि एक बेहतरीन ऑफिसर, लेकिन क्या सच्चे आदमी के साथ इसी तरीके से होता चला जाना चाहिए? तो मेरी भी वज़ीर आला साहब से गुजारिश है कि खादमे आला पंजाब साहब खुदारा ऐसे लोगों को जरूर प्रोटेक्ट करें, ऐसे लोगों के बारे में जरूर जाने जो आपके अदारों को, जो आपके मुल्क को, हमारे मुल्क को अपना मुल्क समझते हैं और अपने मुल्क के जो हैं वो वफादार हैं। तो इन वफादारों को सजाएं इस तरह नहीं मिलनी चाहिए जिस तरह के गद्दारों को मिला करती हैं। अच्छा कैसा साहब, एक बात मेरी समझ में नहीं आती कि ये इतना नाअहल आदमी है डॉक्टर रशीद जी, कि इसको दुनिया में जो 50 अहम तरीन और काबिल लोग थे, ठीक, उस फहरिस्त में इसका नाम दे दिया गया। ये उन्होंने बहुत गलती की, ये नाअहल आदमी है। वजीर आला पंजाब ने इनको एप्रिसिएशन लेटर दे दिया, ख्वाब में दे दिया।
وزیر اعلیٰ نے, شاید ان کو خواب آئی تھی, انہوں نے لیٹر دے دیا. اس کے بعد سیکٹری نے بہترین کارکردگی کا لیٹر دے دیا. میرا خیال ہے کہ ڈاکٹر رشید کو جو 20-25 اچیومنٹ ایوارڈز ملے ہیں وہ سارے کے سارے غلط ملے. تو یہ بات تو پھر یہی ثابت ہوتی ہے کہ اس بات کے اوپر اینٹی کرپشن کے ڈائریکٹر کو اپنی آنکھیں کھولنی چاہیے, اپنی ذہنی سطح دور کرنی چاہیے کہ یار خدا کے بندے کم از کم اس کا انالیسس تو کر, اس کا کمپیریزن تو کر کہ یہ بندہ دیکھیں نا. وہ ڈاکٹر ارشد صاحب کہہ رہے تھے جو کہ صدر ہیں ایسوسیشن کے, انہوں نے ابھی یہی سیدھی سی بات کی کہ خدا را ایک دفعہ آپ اس کی جو انویسٹیگیشن ہے وہ کم از کم اس حوالے سے تو کریں کہ جب سے یہ بندہ گیا ہے اس کے بعد کیا حالات ہیں, جب یہ بندہ وہاں پہ موجود تھا اس وقت کیا حالات تھے. ان کے جرم پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں, آپ کچھ ہمیں بتانا چاہ رہے تھے. میں آگے کیسے صاحب آپ کو یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ وہاں پر جو ایک فیلڈ اسسٹنٹ ہے محمد سلیم فاروقی, جی یعنی 6 رکنی ایک کمیٹی تھی جس نے 5 اپریل 2011 کو چھاپا مارا. بتایا یہ گیا تھا کہ یہ اپنی دراز میں مختلف سرکاری فائلیں جو ہے نا چھپا لیتے ہیں. طاقتور آدمی ہے نا. تو ایک انہوں نے محمد اشفاق وہاں پر مکینک ہے ان کو بلایا, دراز کا تالا توڑا گیا, اور جب دراز کا تالا توڑا گیا تو اس میں سے مختلف لوگوں کی سروس بکیں, سرکاری فائلیں جو غائب تھیں, جو کہ جناب علی جب تک آپ کو پتا ہے کہ وہ مراعات نہ آئے, جب تک چمک نہ آئے, تو اس وقت تک یہ وہ برآمد ہو گئی. اسی طرح ایک وہاں پر ہے زراعت افسر فضل الرحمان صاحب. اب وہاں پر 1600 بات وہ جو ڈاکٹر ارشد صاحب کہہ رہے تھے, کیسے صاحب 1600 درخت چوری ہوئے. اس کا تو کیس غالباً چل بھی رہا ہے. یہ تو اچھا اینٹی کرپشن کی یہ نظر نہیں آ رہا. اور وہ کیا کہہ رہے ہیں. اچھا مزے کی بات یہ اینٹی کرپشن ہماری اتنی قابل اینٹی کرپشن ہے کہ کیسر صاحب ڈاکٹر ارشد ہوں یا کوئی بھی ہوں, ایک آدمی وہاں پر تعینات ہی نہیں ہے. اس عرصے کے دوران جو ہے اگر کوئی کرپشن ہوتی ہے تو ان کو پتہ یہ شریف آدمی ہے, اسی کے بغل دیا ماشاءاللہ, جبکہ وہ تعینات ہی نہیں ہے. ناظرین ہمارے ساتھ ایک لائیو کالر ہے, ہم ان سے بات کریں گے, پروگرام جاری رہے گا. السلام علیکم جی. السلام علیکم. اچھا اب یہ فضل الرحمان صاحب جو تھے ان سے تو کسی نے نہیں پوچھا درختوں کی چوری کا. اور مزے کی بات بتاؤں کہ فضل الرحمان صاحب اور سلیم فاروقی جو ہیں انہوں نے ملی بھگت سے وہاں پر گندم کی فصل تھی اس پہ غلط سپرے کر دیا. جان بوجھ کے سر وہ 2 نمبری تھی نا. وہ غلط سپرے یہ ہے کہ جعلی دوائی استعمال کی, باقی پیسے وہ کھا گئے, جس سے وہ کروڑوں روپے کی فصل تباہ ہو گئی. جب انکوائری ہوئی تو انکوائری کرنے کے بعد کروڑوں روپے کی فصل تباہ ہو گئی. اور کیسر صاحب کہا کہ یار آپ سے نہ ایسے کرتے ہیں, آپ کو 1-1 لاکھ روپے جرمانہ ڈال دیتے ہیں, آپ قسطوں میں دے دیجیے گا. اور وہ جرمانہ جو ڈالا گیا وہ بھی وصول نہ ہو سکا. ماشاءاللہ ہماری قسمت یہ ہوتی ہے, طاقتوروں کی قسمت جو وہ اپنی قسمت خود لکھ رہے ہیں یہاں پر بیٹھے ہوئے, اور ان کی قسمت بھی وہ یہ لوگ لکھ رہے ہیں جو لوگ طاقتور نہیں ہیں. یہ اپنی قسمت بھی خود لکھ رہے ہیں, ان لوگوں کی بھی قسمت خود لکھ رہے ہیں. دوران صاحب آپ کے اس سچ کو آگے اور بڑھائیں گے. ہمارے ساتھ ایک لائیو کالر ہے, ہم ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم جی. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام جی. کون سا بات کریں گے جی؟ آغا نوید بات کر رہا ہوں لاہور سے. جی آغا صاحب فرمائیے, کیا کہیں گے آپ؟ کیسے صاحب سے بات کر رہا ہوں, کیا چل آپ کا ٹھیک ہے؟ اللہ کا شکر ہے جی الحمدللہ. فرمائیے کیا کہیں گے. وعلیکم السلام. تو یہ طرح سے جیسے آپ ابھی بات کر رہے تھے یہ اینٹی کرپشن کے سلسلے میں, جی تو آج کل کرپشن تو ہر جگہ چل رہی ہے. کیسے صاحب کس جگہ آپ روکیں گے یا ہم روکیں گے؟ ہم روکنا بھی چاہیں تو نہیں روک سکتے. دیکھیں میں پھر ایک بات دہرانا چاہوں گا میرے بھائی, آپ کا کال کرنے کا ہمیں بہت بہت شکریہ, اپنا خیال رکھیے گا. لیکن میں ایک بات آپ کو بتانا چاہوں گا, وہ یہ ہے کہ درانی صاحب نے ایک پروگرام میں کہا تھا کہ ہمیں تو حکم ہے اذان لا الہ الا اللہ. تو ہمیں یہ جب حکم دیا گیا ہے میرے بھائی تو ہم نے تو اذان دینی ہے. اب اس اذان کے پیچھے کون سا فرقہ نماز پڑھنا چاہتا ہے اور کون سا نہیں پڑھنا چاہتا یہ اس کی مرضی ہے. ہمیں جو حکم ہے وہ ہم نے پورا کرنا ہی کرنا ہے. محکمے سارے بھرے ہوئے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. ہم بھی ایک باری باری ان محکموں کے پیچھے چلتے چلتے ہم ان کی شہرک تک پہنچتے ہیں. اور اب آپ لوگوں کا فرض بنتا ہے کہ آپ بھی ایک قدم بڑھائیں اور رائل نیوز کے ساتھ اپنا قدم آگے بڑھا کر قومی یکجہتی کا ساتھ دیتے ہوئے ہمارے ساتھ چلے.
قوم کو یکجا کریں, آپ لوگ یکجا ہوں, تاکہ ہم اس طرح کے اور بہت سارے بلنڈرز اور بہت ساری کرپشن جو ہے وہ آپ کے سامنے لے کر آئیں, تاکہ آپ کی آنکھیں کھلیں اور آنے والے الیکشن میں آپ ووٹ اس شخص کو ڈالیں جو واقعی اس ووٹ کا مستحق ہو, تاکہ آپ کی قسمتیں لکھنے کے لیے یہ لوگ وہاں پر بیٹھے تو برے لوگ سامنے نہ آئے, اچھے لوگ آپ کے ساتھ چلے. جی اچھا کیسا صاحب دیکھیں نا, یہ کتنے مزے کی بات ہے, وہ لوگوں کو دکھانے کے لیے 1 لاکھ روپے کی دونوں کو ریکوری ڈال دی, کروڑوں کی فصل برباد, لیکن وہ لاکھ روپیہ وصول نہ ہو سکا اور نہ ہی مجھے لگتا ہے آئندہ وصول ہوگا. کیوں کہ بھئی طاقت تو طاقت ہوتی ہے, وہ بات دبا دی گئی, وہ دبا دی گئی. وہ سر اب آپ کو پتا ہے جو بڑے بڑے افسران ہیں وہ بھی مرہون منت ہیں سیاستدانوں کے. سیاستدان جب چاہتے ہیں جو چاہتے ہیں, اس ملک کا بیڑا غرق ہی ان لوگوں نے کر دیا ہے, لیکن ان برے سیاستدانوں نے, جو اچھے سیاستدان ہیں وہ اب بھی پیچھے. اب آپ کو ایک اور بات بتاتا ہوں, وہاں پر ایک ہے ریسرچ افسر سعید الرحمان صاحب, جی یہ کیا کرتے ہیں کہ انہوں نے جس طرح ارشد صاحب سے جب گاڑی کا پوچھا گیا اور گھروں کا پوچھا گیا تو آپ کے سامنے انہوں نے یہ اقرار کیا کہ یہ بددیانتی ہے. اگر اس طرح ہوتا, اگر ایسا ہوتا ہے تو اب یہ کہ وہ سرکاری گاڑی جو ہے نا وہ استعمال کر رہے ہیں اور ٹور بنوا لیتے ہیں. ان کی گاڑی سبزی منڈی میں پکڑی گئی. اچھا, جب سبزی منڈی میں پکڑی گئی تو اس وقت انہوں نے کہا جی وہ غلطی ہو گئی, یہ ہو گیا, وہ ہو گیا. اب کیا کبھی ڈپارٹمنٹ نے یہ پوچھا ہے کہ ان کی جو خیر سب کے بچے پڑھتے ہیں, ان کا بھی ایک بچہ فیصل آباد زرعی یونیورسٹی میں پڑھتا ہے. اب مجھے نہیں سمجھ آتی کہ زرعی یونیورسٹی فیصل آباد میں اگر ان کی کوئی اولاد پڑھتی ہے تو یہ ٹور جو ہے وہ فیصل آباد کا بہت زیادہ ہوتا ہے. وہ سرکاری گاڑی جو ہے وہ یعنی فیصل آباد بہت زیادہ جاتی ہے, کبھی ملتان جاتی ہے, لیکن زیادہ فیصل آباد. نہیں تو میرے بھائی آپ کیا سمجھتے ہیں, آپ کیا چاہتے ہیں, وہ اپنی گاڑی بھیجیں جو ان کے پاس علیحدہ ہونڈا اکارڈ کھڑی ہوئی ہے, وہ اس کو بھیجیں گے, اس میں پیٹرول ڈالیں گے, اور اس طرح کی ان کی گاڑیاں پیٹرول پر ہیں, ڈیزل پر ہیں, کیونکہ ڈیزل بھی محکمے کا ہے, پیٹرول بھی محکمے کا ہے. ایک پرچی بنتی ہے, ڈیزل اور پیٹرول جو ہے 200 لیٹر پیٹرول آتا ہے. اب وہ پیٹرول مجھے یہ بتایا, اگر یہ اپنی گاڑی بھیجیں گے تو اس میں سرکاری پیٹرول تو نہیں ڈلوا سکتے نا, اپنی جیب میں سے ڈالیں گے, ان کا نقصان ہوگا. عوام کا نقصان اگر ہوتا ہے ہو جائے, محکمے کا ادارے کا نقصان ہوتا ہو جائے, پاکستان کا نقصان ہوتا ہو جائے, ان کے گھر کا نقصان تو نہیں ہونا چاہیے نا. آپ کیا سمجھتے ہیں وہ شریف آدمی بیچارہ اپنی جیب میں سے پیسے لگاتا چلا جائے؟ یہ واقعی یہ تو کوئی بات نہ ہوئی. سرکاری گاڑی استعمال کرنی چاہیے. آپ کے کہنے سے مراد یہ ہے کہ وہ ٹکا کے سرکاری گاڑی استعمال کریں, چاہے ان کا بیٹا ہو چاہے بیٹی ہو, وہ ان گاڑیوں پہ موج میلہ کریں, اس پہ جناب علی ڈرائیونگ سیکھیں اور تباہ کر دیں, توڑ دیں. ان کا حق بنتا ہے. ہمارے ساتھ ایک لائیو کالر, آپ کہتے ہیں تو مان لیتے ہیں. جی ہمارے ساتھ ایک لائیو کالر, ہم ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی کون سا بات کریں گے؟ میں اکرم بات کر رہا ہوں. جی فرمائیے جناب, کیا کہیں گے آپ؟ میں سر یہ کہنا چاہتا ہوں جو آپ نے کہا ہے 7,000 ایکڑ فی ایکڑ کا جو ٹھیکہ ہے گورنمنٹ کا لائف اسٹاف کا ہے, جی وہ پرائیویٹ کا 40,000 اور 50,000 ہے. جی وہ گورنمنٹ کا ہے, یہ کہ چارج ہے جو فارم کے وہ تو نہیں کرنا ہے. یہ تو تحصیلدار جو کمیٹی ہوتی ہے وہ اس کا بڑھاتی ہے ٹھیکہ. آپ نے بالکل درست کہا. میں یہی کہہ رہا ہوں کہ 7,000 فکس کر دیا گیا ہے, اور وہ جو مزارے ہیں ان کی پیچھے پشت پناہی جو ہے وہ سیاستدانوں کی ہے. وہ 7,000 سے بڑھانے کی بجائے وہ کہہ رہے ہیں کیسے صاحب کہ 7,000 بھی زیادہ ہے, اس کو 3,000 کر دیا جائے. بہت بہت شکریہ آپ کا ہمیں کال کرنے کا اور اس بات کی نشاندہی کرنے کا. میرے بھائی یہی بات درانی صاحب کر رہے تھے. جی درانی صاحب, بات یہ ہو رہی تھی اپنے صاحب کی جو اپنے گاڑیوں پر اپنے بچوں کو بلواتے ہیں اور فیصل آباد تک گاڑیاں ان کی جاتی ہیں. کوئی اور بات کیسے صاحب, ایک اور صاحب ہے وہاں پر, جی بڑے اچھے, بڑے نفیس, بڑے دیانتدار, بڑے ایماندار, وہ سٹور کیپر ہیں. وہ کون سا؟ ان کا نام ہے منظور وزیرہ. وہاں پر 27 سال ہو گئے ان کو, ایک ہی جگہ 27 سال سے وہ سٹور کیپر ہیں, ایک ہی جگہ پہ, ایک ہی جگہ پہ. جی اب میرا مطلب ہے کہ سٹور کیپر تو سٹور کیپر ہوتا ہے. سٹور میں بہت ساری ویکسین بھی ہوتی ہے, سٹور میں اور بھی بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں. تو یہ تو بڑی اچھی بات ہے نا کہ 27 سال سے ان کی دیانتداری اور ایمانداری کی وجہ سے ان کو وہاں تعینات کیا. ناظرین ہمارے ساتھ اس وقت ٹیلی فون لائن پر ہے چودھری عبدالغفور صوبائی وزیر ہیں, ہم ان سے بات کریں گے اس حوالے سے. السلام علیکم جناب. جی وعلیکم السلام. چودھری صاحب, کڑوا سچ پروگرام میں آپ کا آمد کا بہت بہت شکریہ.
आपकी मेहरबानी, वैसे भी सच होता कड़वा ही है। जी, लेकिन सच कड़वा उन लोगों के लिए होता है जिनको सच हजम करने की आदत नहीं होती, जो गलत कारियां करते हैं, उनके लिए सच हमेशा कड़वा होता है। आप दुरुस्त फरमा दें। अच्छा गफूर साहब, आपको आज हमने जहमत दी है इस हवाले से कि लाइव स्टॉक पर हम प्रोग्राम कर रहे हैं, लाइव स्टॉक की बदउनवानियां और उसके ऊपर जो सिलसिले हैं उसके हवाले से हम प्रोग्राम कर रहे हैं। आपसे हम आपको बताना चाहेंगे कि कौन कौन से ऐसे लैब हैं, कौन कौन से ऐसी मामलात हैं जिनमें एक बात तो ये है कि वहां पर कुछ जमीनें हैं, उसके हवाले से दुरानी साहब आपको ये कन्वे करते हैं, आपको बताते हैं, तो उसके ऊपर हम आपसे बात करना चाहेंगे। जी बिल्कुल, प्लीज। अच्छा चौधरी साहब, पहली बात तो ये है कि वहां पर आपका बहादुर नगर में लाइफ स्टॉक डिपार्टमेंट का सबसे बड़ा फार्म है जो कि मदर इंस्टीट्यूशन है। लाइफ स्टॉक की जितनी भी कमाई है वो उस इंस्टीट्यूशन से होती है, लेकिन वहां पर जो पॉलिटिकल लोग हैं उनकी सरपरस्ती समझ लें, पुष्टपराई समझ लें, उस बहादुर नगर फार्म के बिल्कुल साथ जो जमीन है वो 40 से 50 हजार एकड़ लीज पर दी जाती है, लेकिन बहादुर नगर की जो है ना इन्होंने फिक्स कर दी है 7,000 रुपए फी एकड़, जिसपे वहां के मजारे जो है ना वो ये भी देने के लिए तैयार नहीं है और वो कह रहे हैं इसको 3,000 कर दिया जाए। आप इस पे क्या कहते हैं? आपका बहुत शुक्रिया। देखिए, मैं समझता हूं कि जिस तरह आपका प्रोग्राम का नाम है, अब वक्त आ गया है कि हक और सच की बात होनी चाहिए। ठीक है, मीडिया की जिम्मेदारी का हिस्सा है कि तनकीद बराए इस्लाह करनी चाहिए और होनी चाहिए। हम सुनने के लिए बिल्कुल तैयार हैं। जी जी। और जिस तरह आपने पॉइंट आउट किया है, यस गलतियां होती होंगी, बट ये हो नहीं सकता कि चीफ मिनिस्टर साहब के होते हुए कि कहीं कोई बंदा इस तरह करप्शन या कहीं पे वो करने की जरूरत करे। आपने जिस चीज को पॉइंट आउट किया, मैं आपको इंश्योर कर रहा हूं कि इसको बिल्कुल हम देखेंगे। अगर जहां पे किसी ने भी ज्यादती की है, कतई नजर, पहले तो मैं आपको क्लियर कर दूं कि कोई पॉलिटिकली कोई बंदा कोई इन्फ्लुएंस अपना इस्तेमाल कर सकता नहीं, इसमें ये बड़ा क्लियर है। और आपने देखा है कि जहां पे कानून की बात आती है वहां पे चीफ मिनिस्टर का अगर दामाद भी होता है तो फिर वो भी नहीं बच पाता। बिल्कुल ठीक है आपने चौधरी साहब। लेकिन मैं आपको अर्ज कर दूं कि ये अगर जिस तरह आप फरमा रहे हैं, बिल्कुल एज अ मिनिस्टर मैं आपको इंश्योर कर रहा हूं, आई एम पार्ट ऑफ द गवर्नमेंट, मैं अपने चीफ मिनिस्टर साहब के लिए भी ये लाऊंगा और मैं इसको बिल्कुल हम देखेंगे। अगर ये इसी तरह है तो मैं आपको बिल्कुल ये इंश्योर कर रहा हूं कि इस पर रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स होगी। जो इसका जिम्मेदार है, जिस पे भी इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स होती है, उसको पनिश भी किया जाएगा। चूंकि अब वक्त आ गया है, अब तमाशा बंद होना है यहाँ पे। चाहे कोई सियासी बंदा हो, चाहे जो मर्जी हो, अब कोई भी कानून से बालतर नहीं है। बड़ी अच्छी बात है की है इस गरीब भूखी नंगी कौम का, जिसके बच्चे भूख से मर रहे हैं, जो भी लूट रहे हैं, मैं इस पे क्लियर और कन्विंस हूँ, विदाउट एनी डिस्क्रिमिनेशन। कोई जिस जमात से जिसका ताल्लुक है, कहीं से भी है, कोई जितना भी बड़ा है, उसको पकड़ना है अब। और अगर हमने पकड़ लिया, उसके गिरबान तक हाथ पहुंच के, जिसने इस मुल्क को लूटा है, अगर उसका गिरबान हमारे हाथ में आ गया और हमने पकड़ लिया और कौम की लूटी दौलत वापस ले ली, तो हम फिर सरवाइव कर जाएंगे, ये मुल्क ये कौम सरवाइव करेगी। अदरवाइज बहुत मुश्किलात में है हम इस वक्त। अच्छा चौधरी साहब, एक और आपसे बात करना चाहूंगा, आपसे बात शेयर करना चाहता हूं। आप सूबाई वजीर हैं और आपसे बात करना बहुत जरूरी है, शायद आप इसके ऊपर कोई एक्शन ले सकें। वहां पर एक थे डॉक्टर रशीद जो कि इंतहाई ईमानदार थे, आप ही की गवर्नमेंट के लोग हैं, उनको मुख्तलिफ बहीले बहानों से जो है वो मुख्तलिफ मुकदमात में फांस कर एंटी करप्शन के जरिए उनको अंदर कर दिया गया है। लेकिन अगर आप देखा जाए उसकी एक वो करवाना चाह रहे हैं, वो कह रहे हैं कि ओकाड़ा से मेरी जो ये है इसको तब्दील करवा के लाहौर में किसी ऑफिसर से करवाया जाए, तो इसकी तरफ भी आपका ध्यान जो है वो हम मबजूल कराना चाहेंगे। और दूसरी बात, देखिए, अगर उसको किसी पर एतमाद नहीं है, यस हम उसकी बिल्कुल एक ऐसी इंक्वायरी हम जरूर करवाएंगे कि जिन पे जो एक उस बंदे की जो इंक्वायरी करने वाला शख्स है उसकी भी क्रेडिबिलिटी हो। जी बहुत अच्छी बात है। स्टोर कीपर है एक मंजूर वजीरा,
وہاں پر جو 27 سال سے سٹور میں تعینات ہے اور ابھی تک اس کو تبدیل نہیں کیا گیا، یہ بھی آپ کے نوٹس میں لانا بہت ضروری تھا۔ 27 سال ایک عرصہ ہوتا ہے، اور میرا نہیں خیال ہے کہ کسی آدمی کو آپ کی گورنمنٹ میں اس طریقے سے جو ہے وہ ایک ہی جگہ پر رکھا جائے۔ میں آپ سے بڑے بہادر طریقے سے ریکویسٹ کروں گا، اس کی پوری ڈیٹیلز آپ میرے آفس بھجوا دیں، اور میں آپ کو انشور کر رہا ہوں کہ ہم اس کو انکوائر بھی کریں گے۔ جو آپ نے بتایا جہاں پہ جس طرح کرپشن ہو رہی ہے، دیکھیں یہاں پہ اس ملک میں دو طرح کی کرپشن ہوئی ہے، فائنانشل کرپشن ہوئی ہے، آن دا ادر سائڈ انٹلیکچوئل کرپشن ہوئی ہے۔ فائنانشیل کرپشن نے اس ملک کا اتنا بیڑا غرق نہیں کیا جتنا انٹلیکچوئل کرپٹ لوگوں نے اس ملک کا بیڑا غرق کیا ہے، اور یہ سب آئی تھنک اٹس آلسو پارٹ آف انٹلیکچوئل کرپشن کہ جو لوگ بیٹھے رہتے ہیں تماشا کر کے اور ایک مذاق بنا کے بیٹھے رہتے ہیں۔ اب اس کو بالکل ہم دیکھیں گے، چیف منسٹر صاحب کا ویژن بڑا کلیئر ہے کہ میرٹ کے مطابق ہم نے چلنا ہے، قانون اور آئین کے مطابق ہم نے چلنا ہے، اور قانون سے کوئی بالاتر نہیں ہے۔ چل صاحب ایک آخری بات آپ سے کرنا چاہوں گا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب جو کہ خادم اعلیٰ پنجاب بھی ہیں، جن کی دن رات کوشش ہے کہ وہ آپ کو بھی کسی حوالے سے نہیں بخشتے، اور آپ نے بھی باقاعدہ طور پر اس حوالے سے دن رات جو ہے اس پنجاب کو بہتر بنانے کے لیے کام کیا۔ صرف ایک بات آپ کو بتانا چاہوں گا کہ بہادر نگر فارم پہ اس وقت کم از کم 5 سے 7 افسران ایسے ہیں جن کی ڈیٹیل ہم نے اپنے پروگرام میں دی ہے کہ ان کی 15 سال سروس ہے، لیکن اس 15 سال کی سروس میں وہ 8 سے 10 سال جو ہے وہ چھٹیوں پہ رہے ہیں۔ تو یہ کیا مناسب ہے کہ 8 سے 10 سال ان کی چھٹیاں، اور اس 8-10 سال کے دوران وہ 5 دفعہ سسپینڈ ہوئے ہیں، ان کو نوکری سے ریموو کر دیا گیا ہے، لیکن دوبارہ پھر وہ وہاں پر تعینات ہیں۔ آئی تھنک اٹس اے جوک، یہ مذاق ہے، اور یہ مذاق مزید چل نہیں سکتا، ہم افورڈ نہیں کر سکتے۔ میں آپ کو پھر عرض کرتا ہوں، آپ ہی ہمیں یہ بتائیے، ریٹن ایک چیز آپ ہمیں بھجوا دیں۔ میں پھر آپ کو دوبارہ یہ کہہ رہا ہوں، اس میں باقاعدہ طور پہ میں چیف منسٹر صاحب کو ریکویسٹ کروں گا، اس پہ کمیٹی بنا کے اس کو بالکل دیکھیں گے ہم، اور جو ذمہ دار ہوا میں آپ کو پھر یہ کہہ رہا ہوں کہ وہ پھر بچے گا نہیں، اس کو رسپانسبلٹی فکس ہونی ہے، جو ذمہ دار ہیں انشاءاللہ ان کو سزا ملنی ہے اس میں، اور اب یہ وقت آ گیا ہے، ہم آنکھیں بند کر کے بیٹھ نہیں سکتے۔ چودھری عبدالغفور صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ ہمیں وقت دینے کا، اپنا خیال رکھیے گا۔ تھینک یو۔ لیکن یہ بڑی حوصلہ افزا بات ہے کہ چودھری عبدالغفور جو کہ صوبائی وزیر ہیں، ناظرین دیکھا آپ میں سے کافی سارے فون لوگوں کی یہ آتے ہیں کہ جی آپ کرپشن تو ہر ادارے میں، آپ کیا کریں گے، ہر ادارے کا نام لے لے کر آپ کرپشن سامنے لے کر آ رہے ہیں، کہاں تک آواز پہنچے گی؟ آج آپ نے دیکھا کہ ایک صوبائی وزیر کے کانوں تک ہماری یہ آواز پہنچی، انہوں نے ہمیں اس بات کی یقین دہانی کرائی ہے اور یقین دلایا ہے کہ انشاءاللہ تعالی العزیز آپ ہمیں یہ تمام ریکارڈ بھیجیں اور ہم ان کا کلا کما کریں گے۔ اور کیسے صاحب میرا خیال ہے کہ ہم خود جناب جا کے تو غفور صاحب سے ملیں گے اور انہیں بتائیں گے کہ ایک طرف تو دیکھیں ہم نے بار بار ایک ہی بات کرتے ہیں کہ ہم تمام افسران کے خلاف نہیں ہیں، اگر ہم نے بدعنوان افسروں کی بات کی ہے، اہلکاروں کی بات کی ہے، تو ہم نے شریف لوگوں کی بات بھی کی ہے، ہم نے ڈاکٹر رشید جیسے افسران کی بات بھی کی ہے، ہم نے ڈاکٹر منیر کی بات بھی کی ہے۔ لیکن اب وہاں پر ایک اور آدمی بتانا چاہتا ہوں کہ رانا عبدالواحد ہیں، وہ غیر قانونی طور پہ خدام حجاج میں سعودی عرب چلے گئے، ان کو ملازمت سے فارغ کر دیا گیا، انکوائریاں ہو گئی لیکن وہ بچ گیا، بھرتیوں کے لیے لوگوں سے لمبی رقمیں حاصل کرتا رہا۔ اور سب سے بڑی بات جو بتانا چاہتا ہوں کہ اس نے گزشتہ سال نیلامی میں کٹے خریدے، لیکن ان کٹوں کو سرکاری راشن اور چارہ کھلایا۔ اس کا بھائی عابد ویٹرنری اسسٹنٹ نیوٹریشن ہے جہاں پر ونڈا چوری کرنے کے الزامات ہیں، اور وہی کٹے جو ہیں وہ سرکاری راشن کے بعد مہنگے داموں فروخت کر دیے گئے۔ یہی نہیں کیسر صاحب بلکہ جو دودھ کی گاڑی اکاڑے میں جاتی ہے، بڑی لمبی لسٹ ہے آپ کے پاس درانی صاحب، کچھ بچا کے رکھ لیں کیونکہ کل بھی ہم نے پروگرام کرنا ہے، اور میں تو بھی بہت سارا ان کے بارے میں بتانا چاہتا ہوں۔ پروگرام انشاءاللہ ہم کریں گے۔ تو یہ پروگرام کڑوا سچ ہے اور اس میں بہت سارا جو کڑواہٹ ہے وہ ایک ہی پروگرام میں نہیں گھول دینی درانی صاحب ہم نے۔ ویسے بھی آپ جانتے ہی ہیں کہ آپ کا جو پروگرام ہے وہ اس کا پتہ ہی نہیں چلتا کب وقت ختم ہو جاتا ہے۔ لوگ بھی یہی کہتے ہیں کہ بھائی ہم تو سن رہے ہوتے ہیں، دیکھ رہے ہوتے ہیں، لیکن کیا کریں، پروگرام کا وقت ایسے جاتا ہے جیسے سمجھ نہیں آتی کہ ہوا کیا ہے۔ لیکن کیسا صاحب اس میں ڈاکٹر سعید جو ڈائریکٹر جنرل جیسے بھی افسران ہیں، اور اس کے بعد یہ اپنے ڈاکٹر رشید ہیں، ڈاکٹر منیر ہیں، انتہائی
قابل اور دیانتدار افسران ہیں. صاحب آپ کا پورا ڈیٹا وہاں پر موجود ہے. انشاءاللہ دیکھیں ہم صاحب ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے, ہم نہیں لے سکے. انشاءاللہ تعالیٰ کل ہم ایک دفعہ پھر ناظرین سے معذرت کریں گے کہ کل ہم آپ سے اس حوالے سے باقاعدہ طور پہ کالز بھی لیں گے. تو ناظرین اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان فیصل درانی کو اپنے ساتھی سید کیسر اقبال کے ساتھ اجازت دیجیے گا. اللہ آپ کا, ہمارا اور اس پورے ملک کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ. اللہ حافظ.